शिवाल की दरमियानी रात इंशाल्लाह चोरी पिटी मैदान में होगी, जश्न होगा जिससे नहीं लगा जग साहब साथ गुलाम अब्बास हसन साहब समेत काफी हजरत खिताब करेंगे। सारे हजरत सुबह की शिरकत की अपील है, शिरकत फरमाओ की सवाल पर नाजिल कीजिएगा। मेरे अली के फजाइल कमाल हैं साकिब, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरे अली के फजाइल कमाल हैं साकिब, जहान उसके ही कदमों की धूल लगता है। मेरे अली के फजाइल कमाल हैं साकिब, जहान उसके ही कदमों की धूल लगता है। अगर वो जागे नुसैरी नुसैद का है, नुसैरी खुदा कहे उसको, अगर वो जागे नुसैरी कहे खुदा उसको, अगर वो सोए तो बिल्कुल रसूल लगता है, अगर वो सोए तो बिल्कुल रसूल लगता है। हमारे दरमियान मौजूद आज के सजा के पानी भी हैं, जाकती हैं जनाब काजी वसीम साहब और अताउद्दीन काजी साहब, अगर उनके पढ़ते हुए पहुंच गए, उनका टाइम था 2 बजे, अगर पढ़ते तशरीफ ले आए तो इंशाल्लाह खिताब करेंगे, वरना यही हर के आखिर तौर पर खिताब करेंगे। उनकी आमद अपनी अपनी इबादत के लिए थकते नहीं बाबा जुगला सलवात पर। सारे दर्द पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद जिदात से बुलंद आवाज सलाम। बानी मजलिस हाजरीन मजलिस सब जितने हसो सलाम के वास्ते बुलंद सलावात। खुशनुदी है हजरत अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब बुलंद दर सलावात। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत रसूलुल्लाह, नारे रिसालत रसूलुल्लाह, नारे हैदरी आमीन, नारे हैदरी गर्मी तू थको मजबा है जी, मेरा चिनियोट का जानी शाह का टॉप का मजबा गर्मी की परवाह ना करने वाला तबीयत बेदार है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह, शुरू को रूह मगदब है माशाल्लाह जी माशाल्लाह। एक सफर जगह आपकी नजर के ना आज जी खूबसूरत मजरे की इब्तदा मैं बड़ी सोनी कर रहा था। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, चेहरे सोने छोड़े करो, चेहरे शरीर मजूर चले करो माशाल्लाह जी माशाल्लाह, अरे चेहरे क्लियर हो गए तो मेरे को पढ़ने का मजा आता है। मासूम का फरमान है मेरे दादे के कसाइल फजाइल का वक्त आवे चेहरा हंसोया माशाल्लाह माशाल्लाह जी माशाल्लाह। मैं जरा कसीदा पढ़ लें ना उनकी इब्तदा है, मैं एक मुसद्दद जनाब की नजर करता हूं, जनाब की बिना ताकि जाफरी साहब लॉजिक का इजारा है जी। जब त्रै शाबान की रात आ गई है पई तकहीर मुसल्ले से माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, काम दिल है
یہ میں سفر پڑھی ہے میں تو روزانہ نہ پڑھ ستر بندہ قبرستان پڑھے ایڈی سونی ستر چھ تو چھ اونچی بات تھوڑے سہ پورے روپئے لے پی تکبیر مسلے تے اسلام کو پوری دی پوری مل گئی جاگیر مسلے تے اسلام کو پوری دی پوری مل گئی جاگیر مسلے تے شبیر دا آون چاہ دیتا اچھی اینٹری اچھی ہے بندہ آئے تو کم از کم نعرے نال تو آئے میں نوکر جگہ سال پڑھا جنہ تر شاہدان کی رات آ گئی لے پی تکبیر مسلے سے اسلام کو پوری بھی پوری مل گئی جاگیر مسلے سے شبیر دا آون کیا دکھا بس اتنا میں سرکار آ تھا شبیر دی ماں آئی سجدے وچ جنا آئے شبیر مسلے شبیر دی ماں آئی سجدے جد آئے شبیر مسلے اچھا گل اس مکی نہیں گل اگے ٹر پی گل اگا ٹر دی پی تورا شبیر دی ماں آئی سجدے جد آئے شبیر مسلے تے اکو صرف عقیدہ ثابت سکے میرے پریشان تھا اکو صرف عقیدہ سمجھ سکے رب دے راز کیا بات حسین دے آمن دی دوے ماں دے پتر نماز مہربانی کیا بات حسین دے آمن دی دوے ماں دے پتر شاہ جی جی کسی نے تم فرمائش کی پتلا کسی نے ایک سال میں پڑھیا امام حسین دفین کا تو فرمائش کی امام حسین علیہ السلام کی لوری لیکن اج میں وہ کسی نہ پڑھتا لوری تو بعد اس سارے میں میڈل کی دن میں کسی دیا دیکھا ہوں جڑے میں تر میڈل لے رہا تین میڈل میں کدھر تین تمغے ایک کر دیتے تھے آج چنیوٹ کو ہوئے نہ سنوا اللہ تو صحیح چاچا لالے سونے سونے چیری نال سونی سونی تلوار تو پڑھو جا چیڑیاں ایک میں گلدستہ بنے کھڑا جہے نہیں آئے انہوں نے کمی پوری کر دی کیوں جی گنا گنا ہونے بول رہے نا یہ چپ گرمی تو بیٹھے ایک گرمی ہے تازہ لنگر کر گیا جس طرح بجے کا ٹائم انہیں لنگر کر کے سمن کا قصور انہوں نے ایک بھی نہیں کیوں جی موسم گرمی اسو ایمان حسین علیہ السلام کا لنگر سر جی کوئی آن لنگر ہے بندے کو مدعا چنے یا مسا چنے یہی بڑی مہربانی ہے اسے تو بیٹھے عمران شاہ تو نہیں کمرے سے تھوڑے جہاں پانچ دیر تو مرشد اللہ تعالیٰ اس طرح سر کے خراجات قبول فرماوے حال کے کائنات کوئی تو زیادہ عزت بلندی عطا فرماوے لو جی دیکھو میں آج کے اندر لنگر ہضم کیے کر رہا اللہ اللہ تم چولی سہارا دی
مخلوقات کی وہ جھولی پڑھنی سیدہ کی جھولی پڑھنی وہ جھولی جنہیں امام حسین کے بادشاہ دا نزول ہویا بڑی توجہ نہیں میرے پاس ہے وہ جھولی جنہیں بادشاہ حسین پلدے رہے گئے وہ جھولی جنہیں حسن امام پلدہ رہے گئے اللہ اللہ جھولی دارا مت گھبراؤ مت گھبراؤ
اس لائٹ سے منجن اور آمن تو نہیں خبر آمن بابایا چاہتا جی اتھا ہی بابایا تے شعر پیا پڑھدا جھولی اے بکھڈونا دی اے جھولی عرش مولا ہر شاطیر تے کیتے جھولی بن گئی پاک مصلا بک جائے گی کوئی سنی کوئی بریلوی کوئی وہابی کسی مکتبہ فکر دا بندہ میری اٹھی کی گل کھلا وے شاہ جی میں مجل تک چھڑ دیا گا تے سکول کھول لے ریڑی تاکہ میں کوئی نہیں لاونی جنہ میں اس لگ دی میں پڑھا لکھا بندہ میں کوئی پڑھا لکھا کام کر لے میرا ایڈا والا چیلنج بھائی میرا لالا یارہ دل ہا جالے میرا ایڈا والا چیلنج کوئی بندہ جسے وقت میں فکر دا میری گل چھڈ لاوے چھڈ دیا گا چاندی شاہد وعدہ کر کے جا رہا میں غلط بنا اٹھی کے کوئی آ کر اسی مباد تو غلط بنیا ہے اج مولویاں دے تین دم ہے ٹھیکیدار ایک کلمہ میرا میں اسلام دا وارث اے دین میرا میں چلن کر کے پیادہ اے جولی نہ ہو جی میرا کلمہ میدان سمجھا نا بجن میں 15-20 بندے دال کوئی نہیں دیتی میں تو بڑا نیسرا پڑا بندے میں بطور تور دیکھ کے
ان جولیے پلن والے دی کرم نوازی اج تو مسلمان میں اج تو مندر سے لے کے تے بڑی بڑی گلاں کردے اے ایمان تے تیری کرم نوازی منا پا تیری کھائے دیکھو جی شیر تو شیر بندا ہے نا بولو کتی دا تو وہ نہ کہ شیر نکل دے ہاں چاہتا میرا چپ ہے لنگر والی گل لنگر تو پرانا مومنے اے نہ توڑ کے کھانا جی کیونکہ پرانے مولا دن سے جڑنا ہر مجلے سننے والے لوگ ہیں یا شاید میں وسیع بار کی گل اج میرا چاچا بچائی بیٹھے چاچا جی میرا سر سے قرآن ہی ہے میں ایڈی وڈی گل کرے تھوڑا مجلس تھوڑی مجلس تھوڑا چکر ہر چیز ہو جائے گی میرے پاس لکھا ہے ٹولی سے سج کے شان بنے تیرا تیرے ٹولی سے سج کے آدان کھلی تیرا مسلمان دیا آزاد حسین بولو تو سی یار مسلمان دیا نماز حسین بے شک اللہ پاک اگر آج بادشاہ حسین دی بڑی تھوڑی کی اور نہیں کہیں ایمان حسین جی گل تھی کی کبڑی کے لیکن سونی کی بات لکھا ہے نہیں تو اتنے پیا ہوئے میں پیا پڑتا میں کھول کے دیکھو میں بس بھی امرد بھائی جان اس تو بڑی تبلیغ کوئی نہیں ہوگی سامنے میں پہلا میرا بڑا حسین اس پاور کا نام ہے حسین اس انصاف کا نام ہے حسین اس شریعت کا نام ہے حسین کی رشتے کو جائز جس رشتے کو یزید جائز کی تھا حسین پاک باجی ہاں این چھولی میرے مومن دی بڑی بڑی راہ کو حد پتری دیتے ماشاءاللہ محمد میں میرے پاس لکھائے چاچا جی میری تو اسی گل کیا کرے نا میں پیا پڑتا این چھولی نے پھٹ کے لگا Yeah.
جولی نہ ہوگی کوئی بھی دیر برا نہ بے شک یار دیر نہ لو وہ دیر نہ لو چلو ہی گل تو پوچھو بانی مجلس تو پوچھو تصے میری پوچھنی ساکب ساکب جعفری میرے کو پوچھے وسیم ابا تو جو چھ سات شیر سیدہ دی پاک جھولی پڑی یا دیا دیتا ہے میرے ساتھ لے گئے یار پلیز کبڑی ہونا اللہ نے کبڑی ہونا سیریس میں تو جو وسیم ابا چھ شیر سیدہ دی پاک جھولی پڑی تیرا مقصد کیا ہے تو چاہتا کیا ہے اور چنیوٹ اور جانی شاہ اور پوڑے تلے کے پورے ڈسٹرکٹ کا مجمع میں کیوں چاہنا میں گھر گھر بن کے کیوں آکڑ چاہنا تم شاہبان علی کے گھر میں قیامت پہیے بندے سوچتے ہیں سر ایڈ کرو ایڈ کرو ایڈ کریں گے ایڈ کرو پورے سر اٹینشن کر لو ایڈ پورے فل آگڑ جا آگڑ جا نعرہ حیدری کرو سستی ختم میرے کو بھی طریقے ہیں کر بنے جی شیر پڑو میں کیا پردان تم شاہبان علی کے گھر ماشاء اللہ آپ سے مشورہ کیا تو کسی کا بھی ایک عجیب پڑھے جہاں تو مشورہ کیا وہ پڑھ سکتے میرے تو گھر پہنچ چکی ہے شوال مہینہ میں میرا موڈ ہوئے نا کی پتا تو کھول کے رکھے چاہتے انہیں کھولے تو میرا طبیعت میرا مر بڑھ گیا انہیں کی مرضی کی گال انہیں کہ شاید انہیں دل ہو انہیں دل ہو گیا ایک
ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ کیا کہنے جی کیا کہنے ماشاءاللہ بیٹھو یہ ٹر گئے ہو بیٹھے ہیں جی بیٹھے ہو جی تیر نہ ہلو نہیں نہیں جی رکھ کر رکھ چڑھ گئے جی زبان نہ بولو ہے دری لنگر کھا کے پتا ہی نمونے دے دو نمونے دے دو پہلے لنگر کھا کے نہیں آیا ہاں حلال کار لکڑے بل توڑ توڑ امام جا رہے ہیں لال صحابی نے علی جانی میں کوئی امام حسین کی قسم میں کچھ نہیں امام کی قسم میں غلط پڑھوں گا تو سر معاف نہ کرے میرا مولا میں کو معاف نہ کرے چاچا جی مولا میرے پیر نال صحابی نے ایک صحابی پوچھا ہے یا مولا اے دساؤ امام آج کیسے ہوئے امام فرمایا کہ جڑا سامنے والا پہاڑ جتھے عیسیٰ کہا مولا فرمانے اگر امام اس پہاڑ کو آ کے نہ چل ایک پہاڑ چل پہنچی سمجھ سوری میری گل تھوڑا بل سنو مولا فرمایا اگر امام اس پہاڑ کو آ کے نہ چل پہنچی یہ چل پہنچی وہ لال والا صحابی گھبرا کے حیران ہو گئے مولا وہ تو چل بھی ہے خوش قسمت قوم اچھا امام فرمایا پہاڑ سے تمہیں ایسا نہیں آخیا جو تم چل تم چلے آ کیوں ہے اللہ جی قسم ہے پہاڑ بول کے آ گئے Thank you.
ਪੀੜ ਹੋਵੇ ਪਿੱਛੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਪੁਲਿਸ ਹੋਵੇ
چنڈا یا چنڈو تیرے کو موکل ہے میں نہیں جی میں تیرے کو تو جھوٹ بولے میں آئے جی یہ پیر بھی عملی دے یہ پرسو بھی ہاری ہے ایک مہینہ پہلے کچھ پیر پھڑے آئے خبریں آنے پڑے آئے انہوں نے پتہ نہیں اس کے کچوا پانی سویا کھا کے سویا پایا ہوا بندے آ کے بندش ہوتے بولے بالے بولی بالی مکرو باقی ہر پاس ایک پاس بولے آ کے گندا پانی پیوا تو خبریں والے یہ مطلب لیا کہ جی بچے کچرا ہے انہوں کے پنجن پاک کا نام لکھو ہے انہوں کے اللہ کا نام لکھو ہے وہ خورد بین چاہ گیا کوئی نہیں اچھا انہوں نے کہ سفر کر انہوں نے پانی بھر کے ذرا تو پی اچھا میں نہیں پیندا ارے کیوں ہے میرے کو دل کی تکلیف ہے لوگ ایسے کوڑے تو بچو چنیوٹا لے مٹیرے تو بچو ایسے کمینے تو بچو میری گل سنو وہ پیر ہوے ہوے تا پیر ہوے پیر ہوے ہوے تا پیر ہوے Now again, the ball now,
کے پھردی لا اتوری موڈ اللہ بابا میں کہہ دے ہاتھ آنا دستو نہیں بے شک نہ ہوئے جنت قریب کرے اللہ نصیب کرے لاج رکھے او جڑا ناج رکھے لاج رکھے او جڑا ناج رکھے لاج رکھے او جڑا ناج رکھے اپنے ملنگا دا کا ہوے ناجندا مولا درختوں نے لالے عرب کا دستور جب جب کوئی میدان بنے نا میدان جنگ ہے کوئی جنگ جو کوئی جوان بنے کہ وہ ان کی رجز پڑتا رجز آگے میں پورا تعارف کر رہا میں فلاں ابن فلاں ابن فلاں میں آ گیا تاکہ دشمن سے پریشر پوے دشمن کو پتہ لگے کہ آ گیا ان پریشر پاؤن واسطے یہ گھوڑا وہ مڑتا ہی سلوار لیا چکتا ہے وہ خوش قسمت کا یارہ سال لگا دی جنگ تبین راجی پیو دی وردی پائی پھٹائی عباس چڑھیا گھوڑے تو تعریف کرو قدم زمین عباس کے قدم چوندی چار سال کی عمر عباس کے پیر زمین سے لگ دے میں پڑھتا ہوں اللہ علی میں
ماشاءاللہ ماں حسین کی والا دیوی ماشاءاللہ پہاڑ مصیبت تو یہ کوئی ہو جا چیتے کام کا داس کہ مولا علی کا ہے کام اندر کیا سچی مسیح کے بڑے سخت ہو گئے کچی مسیح کا نہیں ہوں میں 11 اگست بڑی ہے احمدآباد اتھ آئے کچی مسیح کو کلیئر کرے انہیں کچی کا بھی پڑتا Oh, my God.
چپ بیٹھے اکبر دے پچھے Yeah.
ظالم خوشیاں پہ منے تے عباس
دے جواب میں تر نہیں سکتا ایک جگہ تے بار مل گئے عباس تے جولیے تے رکھی بیٹھا کدے بات میرے نال لے میرے نال مو میرے پاس دے میں پتر مویا حسین نعرہ حیدر